جو شخص سب سے زیادہ مبارکباد کے لائق ہے اور مطلب ان کے لیے الفاظ نہیں ہیں کہنے کے لیے، وہ ہے جناب حافظ احمد رضا قادری صاحب، جنہوں نے نہ صرف میزبانی کے فرائض انجام دیے، نعتیں بھی پڑھتے رہے، اور ایک سیگمنٹ تو میں نے ان کا پورا کر ہی دیا ہے جب یہ عمرے کے ٹکٹ دیتے ہیں، تو انہوں نے اپنے آپ کو پاکستان کا ایک ابھرتا ہوا، بلکہ مجھے یہ کہنے میں کوئی آر نہیں ہے، ہر ایک کو ایک نہ ایک دن کسی کی جگہ لینی ہوتی ہے، مجھ سے بھی بہتر ایک ہوسٹ پاکستان کو میسر آ گیا ہے جن کا نام احمد رضا قادری ہے، ماشاء اللہ ماشاء اللہ۔ تو آپ کا بھی میں بہت شکر گزار ہوں، دیکھیے لوگ آپ سے کتنا پیار کرتے ہیں۔